إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. واذكر في الكتاب إسماعيل، إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا، وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة، وكان عند ربه مرضيا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ مریم کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے ایک جلیل القدر پیغمبر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تعریف کی ہے اور آپ کا ذکر خیر فرمایا ہے. اللہ تعالی نے کہا کہ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اسماعیل، کہا کہ آپ اس کتاب میں اسماعیل کو یاد کیجئے، اسماعیل کا تذکرہ کیجئے. انہو کان صادق الوعد، جو وعدے کے بڑے پکے اور سچے تھے. وکان رسول النبی، اور وہ اللہ کی جانب سے بھیجے ہوئے نبی اور رسول تھے. وکان یأمر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ، اور وہ اپنے اہل و عیال کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا کرتے تھے. وکان عند ربہ مرضیا، اور وہ اپنے رب کے پاس مقبول اور منظور تھے. حضرات، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اسماعیل علیہ السلام کا ذکر خیر کیا ہے، اور خاص طور پر ان کی ایک صفت کا تذکرہ ہوا ہے کہ زندگی میں وہ خود نماز کے پابند تھے، اور انہیں اپنے فیملی ممبرز کی نمازوں اور ان کی عبادتوں کی بھی فکر تھی. خود بھی نماز کی پابندی کرتے تھے، اور اپنے بیوی بچوں سے، اہل و عیال سے نماز کی پابندی کروایا کرتے تھے. وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ. حضرات، نماز رأس العبادات ہے، نماز ام العبادات ہے، اور ایک ایسی عبادت ہے جو ہماری دنیا اور آخرت کو سوارتی ہے، اور ہماری اور آپ کی زندگی پر گہرے اثرات مرتب کرتی ہے. نماز سے جہاں ہم اللہ رب العزت کی عبادت کا بنیادی فرض اور حق ادا کرتے ہیں، تو وہیں نماز ہمیں زندگی میں بہت کچھ سکھاتی ہے. ہماری زندگی کے بہت سارے مسائل، زندگی کی الجھنیں، زندگی کی مشکلات، سب کا حل نماز میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے. دنیا اور آخرت کی عزت و سربلندی اللہ رب العالمین نے نماز میں رکھی ہے. اگر دیکھا جائے تو توحید کے بعد سب سے افضل ترین عمل جو اللہ تعالیٰ کے سے ہمیں قریب کرتا ہے، نزدیک کرتا ہے، نماز ہی ہے. چنانچہ حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُ عَلَيْهِ، کہ میرے بندے نے اگر میرا تقرب حاصل کیا ہے، کسی عبادت سے سب سے زیادہ مجھ سے نزدیک ہوا ہے، مجھ سے قریب ہوا ہے، میرا تقرب حاصل کیا ہے، تو وہ فرائض ہیں. اور ظاہر بات ہے کہ فرائض کی جب بات آتی ہے تو سب سے پہلا فرض نماز ہے. تو توحید کے بعد سب سے افضل ترین عمل، سب سے افضل ترین عبادت جو ہم سے اور آپ سے مطلوب ہے، وہ نماز ہی ہے. صبح و شام ہم گناہ کرتے ہیں، جان بوجھ کر بھی کرتے ہیں، انجانے میں بھی کرتے ہیں، غفلت میں بھی کرتے ہیں،
سستی اور سستی کی وجہ سے بھی ہم کرتے ہیں، صبح شام اور ہر روز ہونے والے ہمارے گناہ، اگر سب سے زیادہ ان گناہوں کو کوئی عبادت دھلتی ہے، گناہوں کے دھبوں سے کوئی عبادت ہمیں پاک اور صاف کرتی ہے، تو یہی عبادت صلات ہے، عبادت نماز ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا اقم الصلاة طرفی النہار وزلفا من اللیل ان الحسنات یذہبن السیئات. اے پیغمبر، دن اور رات کے دونوں کنارے اور رات کے کچھ حصے میں نماز پڑھیے. کیوں؟ ان الحسنات یذہبن السیئات، اس لیے کہ نیکیاں اور اچھائیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں. ایک صحابی پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ اللہ کے نبی، میں نے گناہ کر لیا ہے، مجھے پاک کر دیجئے. مدینے کے کنارے ادھر دور ایک گناہ مجھ سے ہو گیا، مجھے پاک کر دیجئے. اتنے میں ظہر کی نماز کا وقت آ گیا، نماز پڑھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی، اور نماز جیسے ہی ختم ہوئی پوری جماعت کے سامنے اٹھ کھڑے ہوئے صحابی، کہا کہ اللہ کے نبی، میں نے یہ گناہ کر لیا ہے، مجھے پاک کیجئے. گناہ تو ہو گیا لیکن احساس ندامت سے تڑپ رہے تھے، ندامت انہیں تڑپا رہی تھی. پوری جماعت کے سامنے کھڑے ہو کر انہوں نے یہ نہیں سوچا عزت جائے گی، نام خراب ہوگا. وہ تو احساس ندامت سے تڑپ رہے تھے، وہ تو چاہ رہے تھے کہ کسی بھی طور پہلے گناہوں کے ان دھبوں سے میں پاک ہو جاؤں. پوری جماعت کے سامنے کھڑے ہو کے کہا کہ مجھے پاک کر دیجئے اس گناہ سے، سزا دے دیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، سزا کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ سزا کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ مجرم نادم ہو، پشیمان ہو، اور یہاں سزا سے پہلے وہ ندامت پیدا ہو چکی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ابھی تم نے ہمارے ساتھ نماز پڑھی کی نہیں؟ کہا کہ بالکل پڑھی ہے. کہا جاؤ فَإِنَّ اللَّهَ قَدْ غَفَرَ لَكَ ذَنْبَكَ أَوْ حَدَّكَ، اللہ نے تمہارے اس گناہ کو تمہاری اس نماز کے عوض معاف کر دیا ہے. الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پانچوں نمازیں، اور جمعہ سے جمعہ تک کی جو نماز ہے، دو جمعہ کے درمیان جو گناہ ہوتے ہیں، پانچوں نمازیں ان نمازوں کے درمیان ہونے والے گناہوں کا کفارہ بنتی ہیں. جس طرح کے ایک جمعے سے کے بعد دوسرا جمعہ جب آتا ہے تو دو جمعوں کے درمیان جو گناہ ہوئے ہیں، یہ جمعہ کی نماز ان گناہوں کا کفارہ بنتی ہے. اس طرح حضرات، ہم گنہگار انسانوں کو اللہ کی نظروں میں پاک کرتی ہے، پاک سے پاک تر کوئی عبادت کرتی ہے، یہی عبادت صلات ہے، یہی عبادت نماز ہے. جس کی نماز میں جتنی روح ہوگی، جتنا خشوع خضوع ہوگا، وہ اسی قدر گناہوں کے دھبوں سے پاک ہوتا جائے گا، اسی قدر سے پاک کیا جائے گا. اور جہاں یہ مجھے اور آپ کو ہماری سیاہ کاریوں سے، ہمارے گناہوں کے دھبوں سے پاک کرتی ہے، وہیں یہ نماز ہمارے درجات کو اللہ رب العالمین کے نزدیک اور جنت الفردوس میں بلند سے بلند تر کرتی ہے. ربیعہ بن کعب الاسلمی رضی اللہ عنہ نے پیارے نبی سے جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام مانگا تھا، کہا کہ دعا کیجئے کہ مجھے جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام ملے. اور وہ مقام کیا ہے؟ کہا کہ جنت میں میں آپ کے ساتھ رہوں، جنت میں مجھے آپ کے ساتھ رہنے کا شرف ملے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہ درجات کی بلندی، یہ مقام بلند، جنت میں میری رفاقت، جنت میں میری صحبت چاہتے ہو، ایک کام کرنا. کہا کیا ہے اللہ کے نبی؟ کہا اعنی علی نفسک بکثرت السجود، اعنی علی نفسک بکثرت السجود. میں اللہ سے دعا کر کے تمہیں یہ مقام دلاؤں گا، لیکن تم بھی ذرا میری مدد کرو کثرت سجود کے ذریعے.
زیادہ سے زیادہ سجدوں کے ذریعے، مطلب یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ نماز پڑھا کرو، زیادہ سے زیادہ نفل نماز پڑھو، یہ زیادہ سے زیادہ پڑھی جانے والی تمہاری نفل نماز تمہیں جنت الفردوس میں اس مقام کا مستحق بنائے گی جس مقام کے متمنی اور آرزو مند تم ہو۔ حضرات، نماز ایک ایسی عبادت ہے جو ہماری زندگی کے دوسرے سارے گوشوں پر اثر انداز ہوتی ہے۔ نماز ہمارے اندر سچائی پیدا کرتی ہے، نماز ہماری گھریلو زندگی کو سدھارتی ہے، نماز ہماری ازدواجی زندگی پہ اثر انداز ہوتی ہے، نماز ہماری تجارت و کاروبار میں اپنا رنگ دکھاتی ہے، نماز ہم دوسروں کے ساتھ جو لین دین کرتے ہیں، معاملات کرتے ہیں، سلوک کرتے ہیں، ہر جگہ اپنا اثر دکھاتی ہے اور دکھانا چاہیے۔ اس لیے اللہ نے کہا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یقیناً نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے۔ یہ نماز کا اثر ہے جو پوری زندگی پہ ہوتا ہے کہ نماز غلط کاموں سے روکتی ہے، نماز جھوٹ سے روکتی ہے، نماز خیانت سے روکتی ہے، نماز ظلم سے روکتی ہے، نماز زیادتی سے روکتی ہے۔ ان الصلاۃ یہ کیا ہے جانتے ہیں؟ یہ صرف خبر نہیں دے رہا اللہ تعالیٰ کہ نماز برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے، اللہ حقیقت میں ایک معیار اور پیمانہ بتا رہا ہے، ایک معیار اور پیمانہ اللہ بتا رہا ہے کہ میری اور آپ کی نماز صحیح ہو رہی کی نہیں، اللہ کے نزدیک قبول ہو رہی کی نہیں۔ اس کو اگر جانچنا ہو تو اس کا پیمانہ یہ ہے کہ دیکھو تمہاری نماز کا اثر صرف مسجد کی حد تک ہے، مسجد کے باہر اس نماز کا کوئی اثر تمہاری زندگی پہ نہیں ہے، تو سمجھ جاؤ کہ تمہاری نماز نماز نہ ہوئی، تمہاری نماز مقبول نہ ہوئی۔ تمہاری نماز اگر تمہیں بزنس میں سچ بولنا نہ سکھائے، تمہاری نماز اگر تمہیں دوسروں پر ظلم کرنے سے نہ روکے، تمہاری نماز اگر دوسروں کا حق مارنے سے نہ روکے، تمہاری نماز بیوی بچوں رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی تعلیم اگر نہ دے، نماز کا اثر مسجد سے باہر کی زندگی میں اگر نہیں دکھ رہا ہے، سمجھ جاؤ کہ تمہاری نمازیں رد ہو رہی ہیں، ریجیکٹ ہو رہی ہیں، نہ مقبول ہو رہی ہیں۔ جو نماز مقبول ہوتی ہے اللہ کے پاس، مقبول نماز کی پہچان یہ ہے کہ تنہا عن الفحشاء والمنکر، مقبول نماز جو اللہ کے نزدیک قبول ہوتی ہے اس کی پہچان یہ ہے کہ یہ بے حیائی اور برائی سے روکا کرتی ہے۔ حضرات، اللہ رب العزت نے اس عبادت نماز کے اندر انسانی زندگی کا سکون رکھا ہے۔ زندگی میں اگر سکون نہ ہو زندگی بد مزہ ہو جاتی ہے، زندگی میں اگر چین نہ ہو زندگی بے مزہ ہو جاتی ہے۔ زندگی تبھی زندگی لگتی ہے، زندگی تبھی زندگی لگتی ہے جب زندگی میں چین ہو، سکون ہو، آرام ہو، راحت ہو۔ اور چین و سکون کا یہ سامان اللہ نے کہاں رکھا ہے؟ دولت میں نہیں، کاروبار میں نہیں، بزنس میں نہیں، تعلقات میں نہیں، دوستیوں میں نہیں۔ رب العزت نے دل کی راحت، دل کا چین، دل کے سکون کا سامان اگر رکھا ہے تو اسی عبادت صلات میں اور اس کے ذکر میں رکھا ہے۔ اللہ نے کہا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، او سکون کے متلاشی انسانوں سنو، کہاں ڈھونڈ رہے ہو سکون کو؟ بنگلوں میں ڈھونڈ رہے ہو، گاڑیوں میں ڈھونڈ رہے ہو، کاروبار میں ڈھونڈ رہے ہو؟ سکون چاہتے ہو تو آؤ سن لو، بذکر اللہ، اللہ کے ذکر ہی میں اللہ نے سکون رکھا ہے۔
وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ. موسیٰ علیہ السلام طور پہ جب گئے تھے اللہ نے نماز قائم کرنے کا حکم دیتے ہوئے کہا اَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ، میرے ذکر کے لیے نماز قائم کرو. پتا چلا اللہ کے ذکر کی سب سے بڑی شکل نماز ہے. اور جب اللہ یہ کہتا ہے کہ دلوں کا اطمینان میں نے ذکر میں رکھا ہے، تو مطلب دلوں کا سکون، دلوں کی راحت اللہ نے نماز میں رکھی ہے. اسی لئے بلال رضی اللہ عنہ سے پیارے نبی کہتے تھے ارحنا بالصلاة یا بلال. آپ کہتے تھے بلال نماز قائم کرو، اقامت کہو اور ہمیں راحت پہنچاؤ. آپ فرمایا کرتے تھے وَجُعِلَتْ قُرَّةُ عَيْنِي فِي الصَّلَاةِ وَجُعِلَتْ قُرَّةُ عَيْنِي فِي الصَّلَاةِ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک اللہ نے نماز میں رکھ دی ہے. ہمارے غم کا علاج دو رکعت نماز ہے، ہمارے درد کا علاج دو رکعت نماز ہے، ہمارے دکھ کا علاج دو رکعت نماز ہے. نماز میں سکون زندگی کو تلاش کرو. نماز میں جسے سکون مل جائے اسے دنیا کہیں پریشان نہیں کر سکتی، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی. میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں. تو حضرات نماز دل کا سکون ہے، باطن کا چین ہے، زندگی کی راحت ہے. انسانی طبیعت میں توازن نہیں ہوتا ہے، بیلنس نہیں ہوتا ہے. انسان کبھی بے صبری پہ اتر آتا ہے، کبھی ناشکری پہ چلا جاتا ہے، کبھی بخیلی کرنے لگتا ہے. انسانی طبیعت اور مزاج میں بیلنس برقرار نہیں رہتا. اللہ کہتا ہے کہ نماز ایک ایسی عبادت ہے جو انسان کو اندر سے یوں بدلتی ہے کہ اس کی زندگی میں، اس کی طبیعت میں، اس کے مزاج میں ایک توازن آتا ہے نماز، ایک بیلنس آتا ہے نماز میں. ایک بے نمازی انسان اور ایک نمازی انسان، دونوں کے حوصلوں میں بہت فرق ہوتا ہے. ایک نمازی کے پاس جو حوصلہ، جو ہمت، جو دور اندیشی، وہ بے نمازی کے پاس نہیں ہوتی. اللہ نے کہا دیکھیے سورہ معارج میں اِنَّ الْإِنسَانَ خُلِقَ هَلُوعًا، انسان کی فطری کمزوری ہے کہ وہ کم حوصلہ پیدا کیا گیا ہے. اِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ جَزُوعًا، مصیبت پہنچتی ہے تو صبر کا دامن چھوڑ دیتا ہے، بے صبرہ ہو جاتا ہے. وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا، اور جب بھلائی ملتی ہے تو بخیلی کرنے لگتا ہے. مصیبت میں بے صبرہ ہوتا ہے اور مال ملتا ہے تو بخیلی کرنے لگتا ہے. کہا کہ اس سے کہ اگر کسی کا استثناء ہے، اللہ نے کہا إِلَّا الْمُصَلِّينَ إِلَّا الْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ. مصیبتوں میں اگر صبر کا حوصلہ کوئی قائم رکھ سکتا ہے، مال ملنے کے بعد، بھلائیوں کے آنے کے بعد کوئی اگر بخیلی سے خود کو بچا سکتا ہے، ایک توازن شخصیت میں، بیلنس شخصیت میں، کہا الا المصلین، یہ توازن، یہ بیلنس، یہ حوصلہ، یہ صبر، یہ ہمت، یہ صرف آپ کو نمازیوں میں ملے گی. الذین هم علی صلاتهم دائمون، کہ جو اپنی نمازوں میں ہمیشگی اختیار کرتے ہیں. یہیں سے حضرات نماز کو قرآن مجید زندگی کا سب سے بڑا سہارا قرار دیتا ہے، سب سے بڑا سہارا. ہم پریشان ہوں، ہماری پریشانیوں میں سب سے بڑا سہارا نماز ہے. ہم بیمار ہیں، ہماری بیماریوں میں سب سے بڑا سہارا نماز ہے. ہم دکھی ہوں، ہمارے دکھ میں سب سے بڑا سہارا نماز ہے. ہمارے سامنے مصیبتوں کے پہاڑ ہیں، ان مصیبتوں کا مقابلہ اگر ہم کر سکتے ہیں تو نماز سے کر سکتے ہیں. یاد رکھو کہ نماز زندگی کا سب سے بڑا سہارا ہے. کوئی بھی مشکل ہو، کوئی بھی پریشانی ہو، کسی دشمن کا خوف ہو، کاروبار میں نقصان کا اندیشہ ہو، بیماریوں کا اندیشہ ہو، کسی بھی قسم کے زندگی میں جو چیلنجز آتے ہیں، قرآن کہتا ہے کہ سب سے بڑا سہارا تمہارے لیے نماز ہے. شرط یہ ہے کہ وہ نماز نماز ہو، وہ نماز نماز ہو.
خشوع خضوع والی نماز، ظاہر و باطن کی نماز، جسم اور دل کی نماز، جس نماز میں تمہارا سارا وجود شریک رہے، دل بھی نماز میں ہو، دماغ بھی نماز میں ہو، جسم بھی نماز میں ہو، خیال بھی نماز میں ہو، تم اپنے پورے وجود سمیت، ظاہر و باطن سمیت نماز میں رہو گے تو دو رکعت نماز میں اللہ نے تمہارے زندگی کے مسائل کا حل رکھا. کیسے رکھا؟ اللہ نے کہا وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. لوگو، زندگی کی مشکلات کا مقابلہ دو عبادتوں سے کرو، ایک ہے نماز اور ایک ہے صبر. زندگی کی تاریک راہیں، زندگی کے تاریک راستے روشن ہو جاتے ہیں، منور ہو جاتے ہیں اگر تمہارے اندر یہ عبادت نماز ہو. واستعینوا بالصبر والصلاة، زندگی کی مشکلات کا مقابلہ صبر اور نماز کے ذریعے کرو. حضرت علامہ ابن کثیر نے اس آیت کی تفسیر میں ذکر کیا ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے پاس ان کے بھائی کی وفات کی خبر آئی کہ بھائی کا انتقال ہو گیا ہے، دکھ ہوا، صدمہ ہوا، تو اس کا حل کہاں ڈھونڈا انہوں نے؟ بس فوراً وضو کیا، وضو کر کے پورے خشوع خضوع کے ساتھ دو رکعت نماز پڑھی اور اللہ سے صبر کا حوصلہ مانگا، اور صبر کا حوصلہ مانگنے کے بعد یہ آیت پڑھی وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. جرائج پہ الزام لگا، بنو اسرائیل کے ایک اللہ کے ولی، بنو اسرائیل کے ایک بہت بڑے بزرگ، جرائج پہ الزام لگا، زنا کا الزام لگا، ماں کی بد دعا تھی وہ جو لگ گئی تھی، زنا کا الزام لگا، اور جرائج کوئی عام انسان نہیں تھے، وہ تو اللہ کے ولی تھے. جب دیکھا کہ معاشرہ انہیں نعوذ باللہ بدکاری کا الزام دے رہا ہے تو حضرت جرائج نے کیا کیا؟ فوراً وضو کیا، دو رکعت نماز پڑھی. انہیں یہ اپنی اس زندگی کی اس مشکل کا حل نظر آیا تو نماز میں نظر آیا، وضو کیا، دو رکعت نماز پڑھی، اور فوراً وہ لونڈی جس کے ساتھ بدکاری کا الزام ان پہ لگ رہا تھا اور جس لونڈی کی گود میں وہ بچہ تھا جو نعوذ باللہ ناجائز تعلقات سے کسی اور سے اس نے ناجائز تعلقات قائم کیے تھے، الزام جرائش پہ آ گیا تھا، تو فوراً دو رکعت نماز پڑھی. نماز پڑھ کے سیدھے گئے اور بچہ جو اس کی گود میں تھا، اس لونڈی کی گود میں، اس سے مخاطب ہو کے کہا سچ بتا کہ تو کس کی اولاد ہے. معجزانہ طور پر، معجزانہ طور پر اس بچے نے اس چرواہے کا نام لیا جس چرواہے نے اس لونڈی کے ساتھ منہ کالا کیا تھا. حدیث میں ہے نا، چار بچے ہیں، چار بچے ہیں جنہوں نے بچپن میں ماں کی گود میں معجزانہ طور پر بات کی ہے. انسانی تاریخ میں چار واقعات، جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تو ہم سب جانتے ہیں، قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. یہ جو گفتگو عیسیٰ علیہ السلام نے کی ماں کی گود میں، بالکل بچپن میں کی تھی اور ولادت کے فوراً بات کی تھی عیسیٰ علیہ السلام نے. تو دوسرا بچہ یہی جرائج کے واقعے میں، جرائج کی نماز نے، جرائج کی عبادت نے اس نہ بولنے والے بچے کو بلوایا اور معجزانہ طور پر اس نے اس چرواہے کا نام لیا جس کے ساتھ اس لونڈی نے ناجائز تعلقات قائم کیے تھے. اس طرح نماز کی وجہ سے اللہ کی مدد جرائج کے شامل حال ہوئی اور اتنی بڑی بدنامی سے جرائج بچ گئے. تو یاد رکھو، نماز ہماری زندگی کی الجھنوں، مصیبتوں، مشکلات کا حل دو رکعت نماز میں ہے. اور شرط کیا ہے؟ شرط یہ ہے کہ نماز واقعی نماز ہو، خشوع خضوع کے ساتھ پڑھی گئی نماز ہو، تو پھر وہ نماز زندگی میں بڑے رنگ دکھا دی. حضرات، نماز جہاں ہماری آخرت کو سنوارتی ہے، ہماری دنیا کو سنوارتی ہے. قرآن کہتا ہے کہ روزی کے جو مسائل ہیں، رزق کے جو مسائل ہیں، بزنس کے جو مسائل ہیں، رزق میں برکت نہیں ہے ہر ایک کو شکایت ہے، روزی میں برکت نہیں ہے ہر ایک کو شکایت ہے، آمدنی صحیح نہیں ہو رہی ہے بہت سو کو شکایت ہے. قرآن کہتا ہے کہ اگر تم روزی میں برکت چاہتے ہو، رزق میں برکت چاہتے ہو، آمدنی اچھی چاہتے ہو، تمہاری پلاننگ اپنی جگہ، تمہاری منصوبہ بندی اپنی جگہ، تمہاری ذہانت اپنی جگہ،
لیکن اس کا سب سے بڑا ذریعہ کچھ معنوی اسباب بھی ہیں، اس میں سب سے بڑا سبب نماز ہے. شرط یہ ہے کہ تمہارے ساتھ تمہارے سارے فیملی ممبرز نمازی ہوں. اللہ نے سورۃ طہٰ میں کہا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ. اے پیغمبر، اپنے اہل و عیال کو، اپنے فیملی ممبرز کو نماز کا حکم دیجئے. واستبر علیہا، اور آپ خود اس عبادت نماز میں جم جائیے. لا نسألک رزقا، ہم آپ سے روزی نہیں مانگتے. نحن نرزقک، ہم آپ کو روزی دیں گے. اہل علم کہتے ہیں کہ خود کو اور فیملی ممبرز کو نمازی بنانے کا حکم دینے کے بعد اللہ نے کہا کہ نحن نرزقک، کہ تم اگر اپنے فیملی ممبرز کو نمازی بناؤ گے ہم تمہیں روزی دیں گے. تو مطلب یہ ہوا، میں نمازی ہوں، میرے بچے بے نمازی اگر ہیں، میں نمازی ہوں، میری بیوی بے نمازی اگر، یا کبھی الٹا ہو، بیوی بچے نمازی ہیں، میں بے نمازی ہوں، تو یہ رزق میں، روزی میں رکاوٹ کا بہت بڑا ذریعہ ہے. ہم سارے فیملی ممبرز جس دن نمازی بن جائیں گے، یہ نماز ہمارے لیے رزق کے دروازے کھولتی ہے اور روزی کے دروازے کھولتی ہے. حضرات، نماز ایک انقلابی عبادت ہے جو بہت کچھ سکھاتی ہے، بہت کچھ تعلیم دیتی ہے، اور اس میں سے ایک بہت بڑی چیز ہے، نماز مجھے اور آپ کو وقت کا پابند بناتی ہے. اور نماز سے جو چیزیں سیکھنے کی ہیں، اس میں سے ایک بہت بڑی صفت کہ مومن کو چاہیے کہ وہ وقت کی پابندی کرے، ہر کام کو اس کے وقت پہ کرے، وقت کی پابندی. یہ نماز سکھاتی ہے، سیکھنا چاہیے، کیونکہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. پانچ نمازوں کے پانچ اوقات مقرر ہیں، اور اللہ نے کہا کہ ان پانچ نمازوں کو ان پانچ اوقات ہی میں پڑھنا ضروری ہے. کوئی رات 3 بجے اٹھ کے کہے میں فجر پڑھوں گا، قبول نہیں ہوگی. فجر تبھی فجر ہوگی جب فجر صادق کے طلوع ہونے کے بعد پڑھی جائے. کوئی دن کے 11 بجے کہے کہ میں ظہر پڑھ لوں گا، ظہر نہیں ہوگی. ظہر تبھی ظہر ہوگی جب زوال آفتاب کے بعد پڑھی جائے. نماز کو اوقات کے ساتھ جوڑا گیا ہے، اور ہم سب اوقات کے ساتھ اس کی پابندی کرتے ہیں، تو اس سے زندگی بھر کے لیے ایک میسج ملتا ہے، پیغام ملتا ہے، ہر کام کو اس کے وقت پہ کیا کرو. اور زندگی میں کامیاب وہی ہوتے ہیں جن کے پاس ٹائم مینجمنٹ کا سسٹم ہوتا ہے، وقت کی جو قدر کرتے ہیں، جو وقت کو بیکار نہیں کرتے، وقت کو ضائع نہیں کرتے، اور ہر کام کو اس کے وقت پہ کرنے کے عادی ہوتے ہیں، وہ زندگی میں ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں. اور نماز سے یہ سیکھنا چاہیے ہمیں، نماز وقت پہ پڑھ لیتے ہوں اور دوسرے کاموں میں وقت کی پابندی اگر نہ ہو، تو ہم نے گویا نماز سے جو کچھ اور جتنا کچھ سیکھنا چاہیے اتنا کچھ سیکھا نہیں. وہیں حضرات، عبادت صلات، عبادت نماز ہمیں معاشرے سے جوڑتی ہے، معاشرے سے جوڑتی ہے. دیکھو، ایک چیز میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک خاندان ہمارا وہ ہے جس میں ہم پیدا ہوتے ہیں، والدین، بھائی بہن، چچا تایا، پھوپا پھوپی، مامو ممانی، ایک خاندان وہ ہے. اور ہم سب کا ایک خاندان وہ ہے جو یہاں یہاں جمع ہوتا ہے. ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں، ہمارے دوست احباب، فرینڈ سلگر، ہمارے تعلقات، یہ سب تعلقات کہاں قائم ہوئے؟ مسجد میں قائم ہوئے. نماز نے ہمیں معاشرے سے جوڑا، نماز نے ہماری دوستیوں میں اضافہ کیا، نماز نے ہمارے تعلقات وسیع کیے. عبادت نماز میں دن میں 5 وقت جب ہم مسجد میں حاضری دیتے ہیں، ہر ایک دوسرے سے متعارف ہوتا ہے. پہلے تو ایک دوسرے کو دیکھتے رہتے ہیں، پھر سلام ہوتا ہے، پھر کلام ہوتا ہے، اور کلام ہونے کے بعد یہ تعلقات دوستی میں بدلتے ہیں. تو آپ اپنی دوستی کا جائزہ لیجئے، خاص کر جو اچھے دوست ہیں، نیک دوست ہیں، اچھے مثبت تعلقات ہیں، یہ اسی عبادت نماز کی دین ہے اور اسی مسجد کی دین ہے. اس طرح نمازی کو مسجد پورے معاشرے سے جوڑتی ہے اور ایک دوسرے کا ہمدرد بناتی ہے. دنیا میں تو اس کا کردار بہت عظیم، اور آخرت میں بھی. قرآن کہتا ہے حشر کی عدالت کا ایک سجدہ ہے، حشر کی عدالت کا ایک سجدہ ہے، ساری مخلوق حشر کی عدالت میں کھڑی ہوگی. رب العزت تشریف لائے گا اور اللہ تعالیٰ اپنی پنڈلی کو ظاہر کرے گا، اور جب اللہ اپنی پنڈلی کو ظاہر کرے گا،
سارے اہل ایمان سجدے میں گر جائیں گے، حشر کے میدان کا ایک بڑا ہی معنی خیز سجدہ، اور اس وقت وہ لوگ بھی سجدہ کرنا چاہیں گے جو دنیا میں نماز نہیں پڑھتے تھے، ان کی کمریں لکڑیوں کی طرح سیدھی رہ جائیں گی، ان سے جھکا نہیں جائے گا، ان سے سجدہ نہیں ہو پائے گا. اہل ایمان سب سجدے میں گرے ہیں، اور یہ لوگ جو دنیا میں بے نمازی تھے ان اہل ایمان کے سجدے کو دیکھ کر تڑپ جائیں گے کہ ہم بھی سجدہ کریں، پر اس دن انہیں سجدے کی توفیق نہ ہوگی. یوم یکشف عن ساق، سورہ قلم میں لگی، یوم یکشف عن ساق وَيُدْعُونَ إِلَى السُّجُودِ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ، جب پنڈلی ظاہر کر دی جائے گی اور سجدے کی جانب انہیں بلایا جائے گا، فَلَا يَسْتَطِيعُونَ، یہ بے نمازی لوگ سجدہ نہیں کر پائیں گے. خَاشِعَةً أَبْصَارُهُمْ تَرْهَقُهُمْ ذِلَّةٌ وَقَدْ كَانُوا يُدْعُونَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ، ان کی نظریں جھکی ہوں گی، ذلت چھائی ہوئی ہوگی، سجدہ نہیں ہو پائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ جب وہ دنیا میں صحت مند تھے، تندرست تھے، اس وقت انہیں سجدہ کرنے کی توفیق نہ ہوئی تو حشر کی عدالت کے سجدے سے بھی محروم کر دیا جائے. اور حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک نمازی کے لیے بڑے اعزاز کی بات آپ ذکر کرتے ہیں کہ نماز اتنی بڑی عبادت ہے، اتنی بڑی عبادت ہے کہ فرض کرو اپنی کچھ خطاؤں کے سبب، اپنے کچھ گناہوں کے سبب اور اپنی کچھ غلطیوں کے سبب اللہ معاف نہ کرے انسان کو، اور انسان کو اپنی خطاؤں کے سبب جہنم میں جانا بھی پڑے، تو پیارے نبی فرماتے ہیں جہنم میں جانے کے باوجود جو سجدے کے اعضا ہیں، سجدے کے اعضا کو نارے جہنم چھو نہیں سکتی، سجدے کے اعضا کو نارے جہنم جلائے گی نہیں. انسان جن سات اعضا پہ سجدہ کرتا تھا، پیشانی، دونوں ہاتھ، دونوں گھٹنے اور دونوں قدم، حالت سجدہ میں جو ہم زمین پہ رکھتے ہیں، اگر اپنے کچھ گناہوں کی سزا پانے کے لیے وقتی طور پہ نمازی جہنم میں جائیں گے بھی، اللہ نے ان اعضاء سجود کو نارے جہنم پہ حرام کر دیا ہے. یہ سات اعضاء نارے جہنم میں جانے کے باوجود بھی ٹھنڈے رہیں گے، صحیح سالم رہیں گے. کتنی بڑی چیز ہے، کتنی بڑی عبادت ہے. اسے محترم بھائیوں، مجھ سے، آپ سے، ہم سب سے جو کوتاہی ہوتی ہے، جو غفلت ہوتی ہے نماز کے سلسلے میں، اس غفلت کا احساس کر کے اپنی نمازوں کی اصلاح کرنا چاہیے. اور اللہ رب العزت نے نماز کی عبادت میں یہ جو سعادتیں رکھی ہیں، یہ جو فضیلتیں رکھی ہیں، اپنی زندگی کو ان سعادتوں سے، ان فضیلتوں سے معمور کرنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے. دعا ہے رب العزت سے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، اس کی سچی سی سچی عبادت کرتے ہوئے خشوع خضوع والی نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری نمازوں کو انقلابی نمازیں بنائے. اللہ ہماری نمازوں کو ہماری دنیا اور آخرت کو سوارنے والی نمازیں بنائے. اللہم آمین. اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں کہ جیسے آپ حسب معمول مہینے میں ایک جمعہ ڈائیلیسس کے مریضوں کو تعاون دیتے ہیں، آج کے جمعے کا چندہ انہی ڈائیلیسس کے مریضوں کو دیا جا رہا ہے. آپ سب سے درخواست ہے کہ دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں. 200 سے زائد مریض ہیں جنہیں چار مینار ٹرسٹ بورڈ سے ماہانہ تعاون دیا جاتا ہے، مسلم بھی ہیں، غیر مسلم بھی ہیں. آپ سب سے گزارش ہے کہ اپنے ان کمزور نادار بھائی بہنوں کا آج زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.